हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَى رَبَّنَا لَقَدِ اسْتَكْبَرُوا فِي أَنفُسِهِمْ وَعَتَوْا عُتُوًا كَبِيرًا اور جو لوگ قیامت میں ہماری حضوری کی امید نہیں رکھتے کہا کرتے ہیں کہ آخر فرشتے ہمارے پاس کیوں نہیں نازل کیے گئے یا ہم اپنے پروردگار کو کیوں نہیں دیکھتے ان لوگوں نے اپنے جی میں اپنے کو بہت بڑا سمجھ لیا ہے اور بڑی سرکشی کی ہے۔ يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا جس دن یہ لوگ فرشتوں کو دیکھیں گے اس دن گنہگاروں کو کچھ خوشی نہ ہوگی اور فرشتوں کو دیکھ کر کہیں گے دور دفان۔ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا اور ان لوگوں نے دنیا میں جو کچھ نیک کام کیے ہیں ہم اس کی طرف توجہ کریں گے تو ہم اس کو گویا اڑتی ہوئی خاک بنا کر برباد کر دیں گے۔ اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا اس دن جنت والوں کا ٹھکانہ بھی بہتر سے بہتر ہوگا اور آرام گاہ بھی اچھی سے اچھی۔ ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا اور جس دن آسمان بدلی کے سبب سے پھٹ جائے گا اور فرشتے کثرت سے جوخ در جوخ نازل کیے جائیں گے۔ الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا اس دن کی سلطنت خاص خدا ہی کے لیے ہوگی اور وہ دن کافروں پر بڑا سخت ہوگا۔ ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا اور جس دن ظلم کرنے والا اپنے ہاتھ مارے افسوس کے کاٹنے لگے گا اور کہے گا کہ کاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میں بھی دین کا سیدھا رستہ پکڑتا۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ہائے افسوس کاش میں فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بناتا۔ لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشيطان للإنسان خذولا بے شک یقیناً اس نے ہمارے پاس نصیحت آنے کے بعد مجھے بہکایا اور شیطان تو آدمی کا رسوا کرنے والا ہی ہے۔ وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اور اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارگاہ خداوندی میں عرض کریں گے اے میرے پروردگار میری قوم نے تو اس قرآن کو بیکار بنا دیا۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا اور ہم نے گویا خود گنہگاروں میں سے ہر نبی کے دشمن بنا دیے ہیں اور تمہارا پروردگار ہدایت اور مددگاری کے لیے کافی ہے۔ وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا اور کفار کہنے لگے کہ ان کے اوپر آخر قرآن کل کا کل ایک دفعہ کیوں نہیں نازل کیا گیا ہم نے اس طرح اس لیے نازل کیا تاکہ تمہارے دل کو تسلی دیتے رہیں اور ہم نے اس کو ٹھہر ٹھہر کر نازل کیا۔ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا
اور یہ کفار چاہے کیسی ہی انوکھی مثال بیان کریں مگر ہم تمہارے پاس اس کا بالکل ٹھیک اور نہایت عمدہ جواب بیان کر دیں گے۔ الذین یحشرون علی وجوہہم الی جہنم اولئک شر مکانا واضل سبیلا۔ جو لوگ قیامت کے دن اپنے اپنے منہوں کے بل جہنم میں ہکائے جائیں گے وہی لوگ بدتر جگہ میں ہوں گے اور سب سے زیادہ راہ راست سے بھٹکنے والے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا۔ اور البتہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب توریت عطا کی اور ان کے ساتھ ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو ان کا وزیر بنایا۔ فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا۔ تو ہم نے کہا تم دونوں ان لوگوں کے پاس جو ہماری قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں جاؤ اور سمجھاؤ، جب نہ مانا تو ہم نے انہیں خوب برباد کر ڈالا۔ وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آية واعتدنا للظالمين عذابا أليما۔ اور نوح علیہ السلام کی قوم کو جب ان لوگوں نے ہمارے پیغمبروں کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں ڈبا دیا اور ہم نے ان کو لوگوں کی عبرت کی نشانیاں بنایا اور ہم نے ظالموں کے واسطے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ وعادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بین ذلک کثیرا۔ اور اسی طرح عاد اور سمود اور نہر والوں اور ان کے درمیان میں بہت سی جماعتوں کو ہم نے ہلاک کر ڈالا۔ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا۔ اور ہم نے ہر ایک سے مثالیں بیان کر دی تھیں اور خوب سمجھایا مگر نہ مانے، ہم نے ان کو خوب ستیاناس کر چھوڑا۔ وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا۔ اور یہ لوگ کفار مکہ اس بستی پر ہو آئے ہیں جن پر پتھروں کی بارش برسائی گئی، تو کیا ان لوگوں نے اس کو دیکھا نہ ہوگا؟ مگر بات یہ ہے کہ یہ لوگ مرنے کے بعد جی اٹھنے کی امید نہیں رکھتے، پھر کیوں ایمان لائیں گے؟ وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لوگ تمہیں جب دیکھتے ہیں تو تم سے مسخرہ پن ہی کرنے لگتے ہیں کہ کیا یہی وہ حضرت ہیں جنہیں اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے؟ ان کاد لیضلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا وسوف یعلمون حین یرون العذاب من اضل سبیلا۔ معاذ اللہ، اگر ہم بتوں کی پرستش پر ثابت قدم نہ رہتے تو اس شخص نے ہم کو ہمارے معبودوں سے بہکا ہی دیا تھا، اور بہت جلد قیامت میں جب یہ لوگ عذاب کو دیکھیں گے تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ راہ راست سے کون زیادہ بھٹکا ہوا تھا۔ ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افأنت تکون علیہ وکیلا۔ کیا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا جس نے اپنی نفسانی خواہش کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون ان هم الا كالانعام بل هم اضل سبيلا۔ تو کیا تم اس کے ذمہ دار ہو سکتے ہو کہ وہ گمراہ نہ ہو؟ کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ ان کفار میں اکثر بات سنتے یا سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ تو بس بالکل مثل جانوروں کے ہیں، بلکہ ان سے بھی زیادہ راہ راست سے بھٹکے ہوئے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجْعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تم نے اپنے پروردگار کی قدرت کی طرف نظر نہیں کی کہ اس نے کیوں کر سائے کو پھیلا دیا؟ اگر وہ چاہتا تو اسے ایک ہی جگہ ٹھہرا ہوا کر دیتا۔ ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا۔
پھر ہم نے آفتاب کو اس کی شناخت کے واسطے اس کا رہنما بتا دیا پھر ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی طرف کھینچ لیا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے تمہارے واسطے رات کو پردہ بنایا اور نیند کو راحت اور دن کو کاروبار کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کا وقت بنایا وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے اپنی رحمت بارش کے آگے آگے ہواؤں کو خوشخبری دینے کے لیے پیش خیمہ بنا کے بھیجا اور ہم ہی نے آسمان سے بہت پاک اور صاف و شفاف پانی برسایا لِنُحْيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا تاکہ ہم اس کے ذریعے سے مردہ ویران شہر کو زندہ آباد کر دیں اور اپنی مخلوقات میں سے چوپایوں اور بہت سے آدمیوں کو اس سے سیراب کریں وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَا أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا اور ہم نے پانی کو ان کے درمیان طرح طرح سے تقسیم کیا تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں مگر اکثر لوگوں نے ناشکری کے سوا کچھ نہ مانا وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ضرور ایک عذاب خدا سے ڈرانے والا پیغمبر بھیجتے فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدُهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم کافروں کی اطاعت نہ کرنا اور ان سے قرآن کے دلائل سے خوب لڑو وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے دریاؤں کو آپس میں ملا دیا اور باوجود ہے کہ یہ خالص مزیدار میٹھا ہے اور یہ بالکل کھارا کڑوا مگر دونوں کو ملایا اور دونوں کے درمیان ایک آڑ اور مضبوط پردہ بنا دیا ہے کہ گڑبڑ نہ ہو وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِحْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے پانی منی سے آدمی کو پیدا کیا پھر اس کو خاندان اور سسرال والا بنایا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارا پروردگار ہر چیز پر قادر ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا اور لوگ کفار مکہ خدا کو چھوڑ کر اس چیز کی پرستش کرتے ہیں جو نہ انہیں نفع ہی دے سکتی ہے اور نہ نقصان ہی پہنچا سکتی ہے اور کافر ابو جہل تو ہر وقت اپنے پروردگار کی مخالفت پر زور لگائے ہوئے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے تو تم کو بس نیکوں کو جنت کی خوشخبری دینے والا اور بروں کو عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِلَّا مَنْ شَاءَ أَنْ يَتَّخِذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا ان لوگوں سے کہہ دو کہ میں اس تبلیغ رسالت پر تم سے کچھ مزدوری تو مانگتا نہیں ہوں مگر تمنا یہ ہے کہ جو چاہے اپنے پروردگار تک پہنچنے کی راہ پکڑ لے وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِهِ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اس خدا پر بھروسہ رکھو جو ایسا زندہ ہے کہ کبھی نہیں مرے گا اور اس کی حمد و ثنا کی تسبیح پڑھو اور اپنے بندوں کے گناہوں کی واقف کاری میں کافی ہے وہ خود سمجھ لے گا الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستہ
ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. جس نے سارے آسمان و زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے چھ دن میں پیدا کیا پھر عرش کے بنانے پر آمادہ ہوا اور وہ بڑا مہربان ہے تو تم اس کا حال کسی باخبر ہی سے پوچھنا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. اور جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے کہ رحمان خدا کو سجدہ کرو تو کہتے ہیں کہ رحمان کیا چیز ہے؟ کیا تم جس کے لیے کہتے ہو ہم اسی کو سجدہ کرنے لگے اور اس سے ان کی نفرت اور بڑھ جاتی ہے. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا. بہت بابرکت ہے وہ خدا جس نے آسمان میں برج بنائے اور ان برجوں میں آفتاب کا چراغ اور جگمگاتا چاند بنایا. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے رات اور دن ایک کو ایک کا جانشین بنایا، یہ اس کے سمجھنے کے لیے ہے جو نصیحت حاصل کرنا چاہے یا شکر گزاری کا ارادہ کرے. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اور خدا رحمان کے خاص بندے تو وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں اور جب جاہل ان سے جہالت کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ سلام، تم سلامت رہو. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اور وہ لوگ جو اپنے پروردگار کے واسطے سجدہ اور قیام میں رات کاٹ دیتے ہیں. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. اور وہ لوگ جو دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم سے جہنم کا عذاب پھیرے رہے کیونکہ اس کا عذاب بہت سخت اور پائیدار ہوگا. انہا ساءت مستقرا ومقاما. بے شک وہ بہت برا ٹھکانہ اور برا مقام ہے. والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. اور وہ لوگ کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ تنگی کرتے ہیں اور ان کا خرچ اس کے درمیان اوسط درجے کا رہتا ہے. والذین لا يدعون مع الله الها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما. اور وہ لوگ جو خدا کے ساتھ دوسرے معبود کی پرستش نہیں کرتے اور جس جان کے مارنے کو خدا نے حرام کر دیا ہے اسے ناحق قتل نہیں کرتے اور نہ زنا کرتے ہیں اور جو شخص ایسا کرے گا وہ آپ اپنے گناہ کی سزا بھگتے گا. یضاعف له العذاب یوم القیامة ویخلد فیہ مہانا. کہ قیامت کے دن اس کے لیے عذاب دونا کر دیا جائے گا اور اس میں ہمیشہ ذلیل و خوار رہے گا. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. مگر ہاں جس شخص نے توبہ کی اور ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے تو البتہ ان لوگوں کی برائیوں کو خدا نیکیوں سے بدل دے گا اور خدا تو بڑا بخشنے والا مہربان ہے. وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا.
اور جس شخص نے توبہ کر لی اور اچھے اچھے کام کیے تو بے شک اس نے خدا کی طرف سچے دل سے حقیقتاً رجوع کی۔ والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، اور وہ لوگ جو فریب کے پاس ہی نہیں کھڑے ہوتے، اور وہ لوگ جب کسی بےہودہ کام کے پاس سے گزرتے ہیں تو بزرگانہ انداز سے گزر جاتے ہیں۔ والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا علیها صما وعمیانا، اور وہ لوگ کہ جب انہیں ان کے پروردگار کی آیتیں یاد دلائی جاتی ہیں تو بہرے اندھے ہو کر گر نہیں پڑتے بلکہ جی لگا کر سنتے ہیں۔ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اور وہ لوگ جو ہم سے عرض کیا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہم کو پرہیزگاروں کا پیشوا بنا، اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ویلقون فیها تحیۃ وسلاما، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کی جزا میں بہشت کے بالا خانے عطا کیے جائیں گے اور وہاں انہیں تعظیم اور سلام کا ہدیہ پیش کیا جائے گا۔ خالدین فیہا حسنت مستقرا ومقاما، اور یہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور وہ رہنے اور ٹھہرنے کی کیا اچھی جگہ ہے۔ قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم کہہ دو کہ اگر تم دعا نہیں کرتے تو میرا پروردگار بھی تمہاری کچھ پرواہ نہیں کرتا، تم نے تو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلایا تو عنقریب ہی اس کا وبال تمہارے سر پر پڑے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ طاسیم میم، تلک آیات الکتاب المبین، یہ واضح و روشن کتاب کی آیتیں ہیں۔ لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاید تم اس فکر میں اپنی جان ہلاک کر ڈالو گے کہ یہ کفار مومن کیوں نہیں ہو جاتے۔ ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیة فظلت اعناقهم لها خاضعین، اگر ہم چاہیں تو ان لوگوں پر آسمان سے کوئی ایسا معجزہ نازل کریں کہ ان لوگوں کی گردنیں اس کے سامنے جھک جائیں۔ وَمَا يَأْتِيهِم مِّن ذِكْرٍ مِّنَ الرَّحْمَنِ مُحْدَثٍ إِلَّا كَانُوا عَنْهُ مُعْرِضِينَ، اور لوگوں کا قاعدہ ہے کہ جب ان کے پاس کوئی نئی نصیحت کی بات خدا کی طرف سے آئی تو یہ لوگ اس سے منہ پھیرے بغیر نہیں رہے۔ فَقَدْ كَذَّبُوا فَسَيَأْتِيهِمْ أَنبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، ان لوگوں نے جھٹلایا، ضرور تو ان قریب ہی انہیں اس عذاب کی حقیقت معلوم ہو جائے گی جس کی یہ لوگ ہنسی اڑاتے تھے۔ اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم، کیا ان لوگوں نے زمین کی طرف بھی غور سے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہر رنگ کی عمدہ عمدہ چیزیں اس میں کس کثرت سے اگائی ہیں۔ ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین، یقیناً اس میں بھی قدرت خدا کی ایک بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ایمان لانے والے ہی نہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ،
اور اس میں شک نہیں کہ تیرا پروردگار یقیناً ہر چیز پر غالب اور مہربان ہے۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ وقت یاد کرو جب تمہارے پروردگار نے موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی کہ ان ظالم لوگوں فرعون کی قوم کے پاس جاؤ، ہدایت کرو۔ قوم فرعون الا يتقون، کیا یہ لوگ میرے غضب سے ڈرتے نہیں ہیں؟ قال رب انی اخاف ان يكذبون، موسیٰ نے عرض کی پروردگارا میں ڈرتا ہوں کہ مبادہ وہ لوگ مجھے جھٹلا دیں۔ ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فارسل الى هارون، اور ان کے جھٹلانے سے میرا دم رک جائے اور میری زبان اچھی طرح نہ چلے تو تو ہارون کے پاس پیغام بھیج دے کہ میرا ساتھ دیں۔ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ، اور اس کے علاوہ ان کا میرے سر ایک جرم بھی ہے کہ میں نے ان کے ایک شخص کو مار ڈالا تھا تو میں ڈرتا ہوں کہ شاید مجھے یہ لوگ مار ڈالیں۔ قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون، خدا نے فرمایا ہرگز نہیں، اچھا تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں اور ساری گفتگو اچھی طرح سنتے ہیں۔ فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، غرض تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم سارے جہان کے پروردگار کے رسول ہیں اور یہ پیغام لائے ہیں۔ ان ارسل معنا بنی اسرائیل، کیا آپ بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے۔ قال الم نربك فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرك سنین، چنانچہ موسیٰ علیہ السلام گئے اور کہا، فرعون بولا، موسیٰ کیا ہم نے تمہیں یہاں رکھ کر بچپنے میں تمہاری پرورش نہیں کی اور تم اپنی عمر سے برسوں ہم میں رہ سہ چکے ہو؟ وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور تم اپنا وہ کام خون قبطی کر گئے جو کر گئے اور تم بڑے ناشکرے ہو۔ قال فعلتها اذا وانا من الضالين، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ہاں میں نے اس وقت اس کام کو کیا جب میں حالت غفلت میں تھا۔ ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين، پھر جب میں آپ لوگوں سے ڈرا تو بھاگ کھڑا ہوا، پھر کچھ عرصے کے بعد میرے پروردگار نے مجھے نبوت عطا کی اور مجھے بھی ایک پیغمبر بنایا۔ وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور یہ بھی کوئی احسان ہے جسے آپ مجھ پر جتا رہے ہیں کہ آپ نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے۔ قال فرعون وما رب العالمين، فرعون نے پوچھا، اچھا یہ تو بتاؤ رب العالمین کیا چیز ہے؟ قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، سارے آسمان و زمین کا اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان میں ہے سب کا مالک، اب اگر آپ لوگ یقین کیجئے تو کافی ہے۔ قال لمن حوله الا تستمعون، فرعون نے ان لوگوں سے جو اس کے ارد گرد بیٹھے تھے کہا، کیا تم لوگ نہیں سنتے ہو؟ قال ربكم ورب آبائكم الاولین، کہ موسیٰ نے کہا، وہ خدا کے تمہارا پروردگار اور تمہارے باپ داداؤں کا پروردگار ہے۔ قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون،
فرعون نے کہا لوگوں یہ رسول جو تمہارے پاس بھیجا گیا ہے ہو نہ ہو دیوانہ ہے۔ قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا وہ خدا جو پورا پچھم اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان میں ہے سب کا مالک ہے اگر تم سمجھتے ہو تو یہی کافی ہے۔ قال لئن اتخذت الہا غیری لأجعلنک من المسجونین۔ فرعون نے کہا اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو اپنا خدا بنایا ہے تو میں ضرور تمہیں قیدی بناؤں گا۔ قال اولو جئتک بشیء مبین۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگرچہ میں آپ کو ایک واضح و روشن معجزہ بھی دکھاؤں تو بھی۔ قال فأت به ان كنت من الصادقین۔ فرعون نے کہا اچھا تو تم اگر اپنے دعوے میں سچے ہو تو لا دکھاؤ۔ فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين۔ بس یہ سنتے ہی موسیٰ علیہ السلام نے اپنی چھڑی زمین پر ڈال دی پھر تو یکایک وہ ایک صریح اژدہا بن گیا۔ ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين۔ اور جیب سے اپنا ہاتھ باہر نکالا تو یکایک دیکھنے والوں کے واسطے بہت سفید چمکدار تھا۔ قال للملأ حوله ان هذا لساحر علیم۔ اس پر فرعون اپنے درباریوں سے جو اس کے ارد گرد بیٹھے تھے کہنے لگا کہ یہ تو یقینی بڑا کھلاڑی جادوگر ہے۔ یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحره فماذا تأمرون۔ یہ تو چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے ملک سے نکال باہر کرے تو تم لوگ کیا حکم لگاتے ہو؟ قالوا ارجه واخاه وابعث في المدائن حاشرين۔ درباریوں نے کہا ابھی اس کو اور اس کے بھائی کو چندے مہلت دے دو اور تمام شہروں میں جادوگروں کے جمع کرنے کو ہر کار روانہ کیجئے۔ یأتوک بکل سحار علیم۔ کہ وہ لوگ تمام بڑے بڑے کھلاڑی جادوگروں کو آپ کے سامنے لا حاضر کریں۔ فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم۔ غرض وقت مقرر ہوا اور سب جادوگر اس مقرر دن کے وعدے پر جمع کیے گئے۔ وقیل للناس هل انتم مجتمعون۔ اور لوگوں میں منادی کرا دی گئی کہ تم لوگ اب بھی جمع ہوگے یا نہیں۔ لعلنا نتبع السحرۃ ان كانوا هم الغالبین۔ تاکہ اگر جادوگر لوگ غالب اور طاقتور ہیں تو ہم لوگ ان کی پیروی کریں۔ فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین۔ الغرض سب جادوگر آ گئے تو جادوگروں نے فرعون سے کہا کہ اگر ہم غالب آ گئے تو ہم کو یقیناً کچھ انعام سرکار سے ملے گا۔ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين۔ فرعون نے کہا ہاں ضرور ملے گا اور انعام کیا چیز ہے تم اس وقت میرے مقربین بارگاہ سے ہوگے۔ قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون۔ موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے کہا منتر ونتر جو کچھ تمہیں پھینکنا ہو پھینکو۔ فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون۔ اس پر جادوگروں نے اپنی رسیاں اور اپنی چھڑیاں میدان میں ڈال دیں اور کہنے لگے فرعون کے جلال کی قسم ہم ہی ضرور غالب رہیں گے۔ فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون۔ تب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی چھڑی ڈالی تو جادوگروں نے جو کچھ شعبے دے بنائے تھے اس کو وہ نگلنے لگی۔ فألقي السحرة ساجدين۔
یہ دیکھتے ہی جادوگر لوگ سجدے میں موسیٰ علیہ السلام کے سامنے گر پڑے۔ قالوا آمنا برب العالمين، اور کہنے لگے ہم سارے جہان کے پروردگار پر ایمان لائے۔ رب موسیٰ و ہارون، جو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا پروردگار ہے۔ قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين۔ فرعون نے کہا ہیں قبل اس کے کہ میں تمہیں اجازت دوں تم اس پر ایمان لے آئے، بے شک یہ تمہارا بڑا گرو ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا ہے، تو خیر ابھی تم لوگوں کو اس کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا کہ ہم یقیناً تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹ ڈالیں گے اور تم سب کے سب کو سولی دے دیں گے۔ قالوا لا ضیر انا الى ربنا منقلبون، وہ بولے کچھ پرواہ نہیں ہم کو تو بہرحال اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اِنَّا نَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لَنَا رَبُّنَا خَطَايَانَا أَن كُنَّا أَوَّلَ الْمُؤْمِنِينَ، ہم چونکہ سب سے پہلے ایمان لائے ہیں اس لیے یہ امید رکھتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہماری خطائیں معاف کر دے گا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی کہ تم میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ کیونکہ تمہارا پیچھا کیا جائے گا۔ فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ، تب فرعون نے لشکر جمع کرنے کے خیال سے تمام شہروں میں دھڑا دھڑ ہر کارے روانہ کیے۔ اِنَّ هَؤُلَاءِ لَشِرْذِمَةٌ قَلِيلُونَ، اور کہا کہ یہ لوگ نہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بنی اسرائیل تھوڑی سی مٹھی بھر کی جماعت ہیں۔ وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور ان لوگوں نے ہمیں سخت غصہ دلایا ہے۔ وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ، اور ہم سب کے سب باساز و سامان ہیں، تم بھی آ جاؤ کہ سب مل کر تعقب کریں۔ فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِن جَنَّاتٍ وَعُيُونَ، غرض ہم نے ان لوگوں کو مصر کے باغوں اور چشموں، وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ، اور خزانوں اور عزت کی جگہ سے یوں نکال باہر کیا۔ كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور جو نافرمانی کرے اسی طرح سزا ہوگی، اور آخر ہم نے انہی چیزوں کا مالک بنی اسرائیل کو بنایا۔ فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، غرض موسیٰ علیہ السلام تو رات ہی کو چلے گئے اور ان لوگوں نے سورج نکلتے نکلتے ان کا پیچھا کیا۔ فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَىٰ إِنَّا لَمُدْرَكُونَ، تو جب دونوں جماعتیں اتنی قریب ہوئیں کہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں تو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی ہراساں ہو کر کہنے لگے کہ لو اب تو پکڑے گئے۔ قال كلا إن معي ربي سيهدين، موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں کیونکہ میرے ساتھ ساتھ میرا پروردگار ہے، وہ فوراً مجھے کوئی مخلصی کا رستہ بتا دے گا۔ فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم، تو ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی کہ اپنی چھڑی دریا پر مارو، مارنا تھا کہ فوراً دریا پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، گویا ہر ٹکڑا ایک بڑا اونچا پہاڑ تھا۔ وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ،
اور ہم نے اسی جگہ دوسرے فریق فرعون کے ساتھی کو قریب کر دیا۔ وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَن مَعَهُ أَجْمَعِينَ اور موسیٰ علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں کو ہم نے ڈوبنے سے بچا لیا۔ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ پھر دوسرے فریق فرعون اور اس کے ساتھیوں کو ڈبا کر ہلاک کر دیا۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ بے شک اس میں یقیناً ایک بڑی عبرت ہے اور ان میں اکثر ایمان لانے والے ہی نہ تھے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار یقیناً سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کرو۔ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ جب انہوں نے اپنے منہ بولے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ کس کی عبادت کرتے ہو؟ قالوا نعبد اصناما فنضل لها عاكفين وہ بولے ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور انہی کے مجاور بن جاتے ہیں۔ قال هل يسمعونكم اذ تدعون ابراہیم علیہ السلام نے کہا بھلا جب تم لوگ انہیں پکارتے ہو تو وہ تمہاری کچھ سنتے ہیں؟ او ينفعونكم او يضرون یا کچھ تمہیں نفع یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون کہنے لگے کہ یہ سب کچھ تو نہیں بلکہ ہم نے اپنے باپ داداؤں کو ایسا ہی کرتے پایا ہے۔ قال افرأيتم ما كنتم تعبدون ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم نے دیکھا بھی کہ جن چیزوں کی تم پرستش کرتے ہو؟ انتم وآباؤكم الاقدمون یا تمہارے اگلے باپ دادا کرتے تھے۔ فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ یہ سب میرے یقینی دشمن ہیں مگر سارے جہان کا پالنے والا۔ الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ جس نے مجھے پیدا کیا وہی میرا دوست ہے پھر وہی میری ہدایت کرتا ہے۔ والذي هو يطعمني ويسقين اور وہ جو مجھے کھانا کھلاتا ہے اور مجھے پانی پلاتا ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ اور جب بیمار پڑتا ہوں تو وہی مجھے شفا عنایت فرماتا ہے۔ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ اور وہ جو مجھے مار ڈالے گا اس کے بعد پھر مجھے زندہ کرے گا۔ والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین اور وہ جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن میری خطاؤں کو بخش دے گا۔ رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین پروردگارا مجھے علم و فہم عطا فرما اور مجھے نیکیوں کے ساتھ شامل کر۔ وَجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ اور آئندہ آنے والی نسلوں میں میرا ذکر خیر قائم رکھ۔ وَجْعَلْنِي مِن وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ اور مجھے بھی نعمت کے باغ بہشت کے وارثوں میں سے بنا۔ وَاغْفِرْ لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ اور میرے منہ بولے باپ چچا آزر کو بخش دے کیونکہ وہ گمراہوں میں سے ہے۔ وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ اور جس دن لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے مجھے رسوا نہ کرنا۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون جس دن نہ تو مال ہی کچھ کام آئے گا اور نہ لڑکے والے۔ الا من اتى الله بقلب سلیم
اور نہ اولاد، مگر جو شخص خدا کے سامنے نگاہوں سے پاک دل لیے ہوئے حاضر ہوگا وہ فائدے میں رہے گا۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اور بہشت پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے گی۔ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، اور دوزخ گمراہوں کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی۔ وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ، اور ان لوگوں اہل جہنم سے پوچھا جائے گا کہ خدا کو چھوڑ کر جن کی تم پرستش کرتے تھے آج وہ کہاں ہیں۔ مِن دُونِ اللَّهِ هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ، کیا وہ تمہاری کچھ مدد کر سکتے ہیں یا وہ خود اپنی آپ باہم مدد کر سکتے ہیں؟ فَكُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ، پھر وہ معبود اور گمراہ لوگ۔ وَجُنُودُ إِبْلِيسَ أَجْمَعُونَ، اور شیطان کا لشکر غرض سب کے سب جہنم میں اوندھے منہ ڈھکیل دیے جائیں گے۔ قَالُوا وَهُمْ فِيهَا يَخْتَصِمُونَ، اور یہ لوگ جہنم میں باہم جھگڑا کریں گے اور گمراہ اپنے معبود سے کہیں گے، تَاللَّهِ إِن كُنَّا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، خدا کی قسم ہم لوگ تو یقیناً صریحی گمراہی میں تھے۔ اِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ ہم تم کو سارے جہان کے پالنے والے خدا کے برابر سمجھتے رہے۔ وَمَا أَضَلَّنَا إِلَّا الْمُجْرِمُونَ، اور ہم کو بس ان گنہگاروں نے جو مجھ سے پہلے ہوئے گمراہ کیا۔ فَمَا لَنَا مِن شَافِعِينَ، تو اب تو نہ کوئی صاحب میری سفارش کرنے والے ہیں۔ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ، اور نہ کوئی دل بند دوست ہے۔ فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، تو کاش ہمیں اب دنیا میں دوبارہ جانے کا موقع ملتا تو ہم ضرور ایمانداروں سے ہوتے۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، ابراہیم علیہ السلام کے اس قصے میں بھی یقیناً ایک بڑی عبرت ہے، اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے تھے بھی نہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے۔ كَذَّبَتْ قَوْمُ نُوحٍ الْمُرْسَلِينَ، یوں ہی نوح علیہ السلام کی قوم نے پیغمبروں کو جھٹلایا۔ اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ نُوحٌ أَلَا تَتَّقُونَ، کہ جب ان سے ان کے بھائی نوح علیہ السلام نے کہا تم لوگ خدا سے کیوں نہیں ڈرتے؟ اِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ، میں تو تمہارا یقینی امانت دار پیغمبر ہوں۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، تم خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور میں اس تبلیغ رسالت پر کچھ اجرت تو مانگتا نہیں، میری اجرت تو بس سارے جہان کے پالنے والے خدا پر ہے۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، تو خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ قَالُوا أَنُؤْمِنُ لَكَ وَاتَّبَعَكَ الْأَرْذَلُونَ، وہ لوگ بولے جب کمینوں مزدوروں وغیرہ نے لالچ سے تمہاری پیروی کر لی ہے تو ہم تم پر کیا ایمان لائیں۔ قَالَ وَمَا عِلْمِي بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، نوح علیہ السلام نے کہا یہ لوگ جو کچھ کرتے تھے مجھے کیا خبر۔ ان حسابهم الا على ربي لو تشعرون، اور کیا غرض، لو ان لوگوں کا حساب تو میرے پروردگار کے ذمے ہے، کاش تم اتنی سمجھ رکھتے۔ وما انا بطارد المؤمنين، اور میں تو ایمانداروں کو اپنے پاس سے نکالنے والا نہیں۔ ان انا الا نذير مبين،
میں تو صرف عذاب خدا سے صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين۔ وہ لوگ کہتے اے نوح اگر تم اپنی حرکت سے باز نہ آوگے تو تم ضرور سنگسار کر دیے جاؤ گے۔ قال رب ان قومی كذبون۔ آخر نوح علیہ السلام نے عرض کی پروردگارا میری قوم نے یقیناً مجھے جھٹلایا۔ فافتح بینی وبینہم فتحا ونجنی ومن معی من المؤمنین۔ تو اب تو میرے اور ان لوگوں کے درمیان ایک قطعی فیصلہ کر دے اور مجھے اور جو مومنین میرے ساتھ ہیں ان کو نجات دے۔ فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون۔ غرض ہم نے نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو جو بھری ہوئی کشتی میں تھے نجات دی۔ ثم أغرقنا بعد الباقين۔ پھر اس کے بعد ہم نے باقی لوگوں کو غرق کر دیا۔ ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین۔ اس میں بھی یقیناً ایک بڑی عبرت ہے اور ان میں سے بہتیرے ایمان لانے والے ہی نہ تھے۔ وان ربک لہو العزیز الرحیم۔ اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے۔ کذبت عاد المرسلین۔ اسی طرح قوم عاد نے پیغمبروں کو جھٹلایا۔ اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون۔ جب ان کے بھائی ہود علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے۔ انی لکم رسول امین۔ میں تو یقیناً تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں۔ فاتقوا اللہ واطیعون۔ تو تم خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین۔ اور میں تو تم سے اس تبلیغ رسالت پر کچھ مزدوری بھی نہیں مانگتا، میری اجرت تو بس ساری خدائی کے پالنے والے خدا پر ہے۔ اتبنون بکل ریع آیتا تعبثون۔ تم کیا ہر اونچی جگہ پر بیکار یادگاریں بناتے پھرتے ہو۔ وتتخذون مصانع لعلکم تخلدون۔ اور بڑے بڑے محل تعمیر کرتے ہو گویا تم ہمیشہ یہی رہو گے۔ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ۔ اور جب تم کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو سرکشی سے ہاتھ ڈالتے ہو۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ۔ تو تم خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ واتقوا الذي امدكم بما تعلمون۔ اور اس شخص سے ڈرو جس نے تمہاری ان چیزوں سے مدد کی جنہیں تم خوب جانتے ہو۔ امدكم بانعام وبنين۔ اچھا سنو اس نے تمہاری چار پائیوں اور لڑکے بالوں۔ وجنات وعیون۔ اور باغوں اور چشموں سے مدد کی۔ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم۔ میں تو یقیناً تم پر ایک بڑے سخت روز کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ قالوا سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین۔ وہ لوگ کہنے لگے خواہ تم نصیحت کرو یا نہ نصیحت کرو ہمارے واسطے سب برابر ہے۔ ان هذا الا خلق الاولین۔ یہ ڈراوا تو بس اگلے لوگوں کی عادت ہے۔ وما نحن بمعذبین۔ حالانکہ ہم پر عذاب وغیرہ اب کیا نہیں جائے گا۔ فکذبوه فاہلکناہم ان فی ذلک لآیتا وما کان اکثرهم مؤمنین۔
غرض ان لوگوں نے حود علیہ السلام کو جھٹلایا تو ہم نے بھی ان کو ہلاک کر ڈالا، بے شک اس واقعے میں یقینی ایک بڑی عبرت ہے اور ان میں سے بہتیرے ایمان لانے والے بھی نہ تھے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور اس میں شک نہیں کہ تمہارا پروردگار یقیناً سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے۔ كذبت ثمود المرسلين، اسی طرح قوم ثمود نے پیغمبروں کو جھٹلایا۔ اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، جب ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے۔ انی لکم رسول امین، میں تو یقیناً تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں۔ فاتقوا اللہ واطیعون، تو خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، اور میں تو تم سے اس تبلیغ رسالت پر کچھ مزدوری بھی نہیں مانگتا، میری مزدوری تو بس ساری خدائی کے پالنے والے خدا پر ہے۔ اتترکون فیما ہاہنا آمنین، کیا جو چیزیں یہاں دنیا میں موجود ہیں، فی جنات وعیون، باغ اور چشمے، وزروع ونخل طلعها ہضیم، اور کھیتیاں اور چھوہارے جن کی کلیاں لطیف و نازک ہوتی ہیں، وتنحتون من الجبال بیوتا فارہین، انہی میں تم لوگ اطمینان سے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیے جاؤ گے، اور اسی وجہ سے پوری مہارت اور تکلیف کے ساتھ پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر گھر بناتے ہو۔ فاتقوا اللہ واطیعون، تو خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ ولا تطيعوا امر المسرفين، اور زیادتی کرنے والوں کا کہا نہ مانو جو روئے زمین پر فساد پھیلایا کرتے ہیں۔ الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون، اور خرابیوں کی اصلاح نہیں کرتے۔ قالوا انما انت من المسحرين، وہ لوگ بولے کہ تم پر تو بس جادو کر دیا گیا ہے، کہ ایسی باتیں کرتے ہو۔ ما انت الا بشر مثلنا فأت بآية ان كنت من الصادقین، تم بھی تو آخر ہمارے ہی ایسے آدمی ہو، پس اگر تم سچے ہو تو کوئی معجزہ ہمارے پاس لا دکھاؤ۔ قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، صالح علیہ السلام نے کہا یہی اونٹنی معجزہ ہے، ایک باری اس کے پانی پینے کی ہے اور ایک مقرر دن تمہارے پانی پینے کا ہے۔ ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم، اور اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچانا ورنہ ایک بڑے سخت زور کا عذاب تمہیں لے ڈالے گا۔ فعقروها فأصبحوا نادمين، اس پر بھی ان لوگوں نے اس کے پاؤں کاٹ ڈالے اور اس کو مار ڈالا، پھر خود پشیمان ہوئے۔ فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، پھر انہیں عذاب نے لے ڈالا، بے شک اس میں یقیناً ایک بڑی عبرت ہے اور ان میں کے بہتیرے ایمان لانے والے بھی نہ تھے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے۔ كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ، اسی طرح لوط علیہ السلام کی قوم نے پیغمبروں کو جھٹلایا۔ اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون، جب ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے۔ انی لکم رسول امین، میں تو یقیناً تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں۔ فاتقوا اللہ واطیعون،
تو خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألكم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اور میں تو تم سے اس تبلیغ رسالت پر کچھ مزدوری بھی نہیں مانگتا، میری مزدوری تو بس ساری خدائی کے پالنے والے خدا پر ہے. اتأتون الذکران من العالمین، کیا تم لوگ شہوت پرستی کے لیے سارے جہان کے لوگوں میں مردوں ہی کے پاس جاتے ہو؟ وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم بل انتم قوم عادون، اور تمہارے واسطے جو بیویاں تمہارے پروردگار نے پیدا کی ہیں انہیں چھوڑ دیتے ہو، یہ کچھ نہیں بلکہ تم لوگ حد سے گزر جانے والے آدمی ہو. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين، ان لوگوں نے کہا اے لوط اگر تم باز نہ ہوگے تو تم ضرور نکال باہر کر دیے جاؤ گے. قال انی لعملکم من القالین، لوط علیہ السلام نے کہا میں یقیناً تمہاری ناشائستہ حرکت سے بیزار ہوں. رب نجنی واہلی مما یعملون، اور دعا کی پروردگارا جو کچھ یہ لوگ کرتے ہیں اس سے مجھے اور میرے لڑکے والوں کو نجات دے. فنجیناہ واہلہ اجمعین، تو ہم نے ان کو اور ان کے سب لڑکے بالوں کو نجات دی. الا عجوزا فی الغابرین، مگر لوط علیہ السلام کی بوڑھی عورت کہ وہ پیچھے رہ گئی اور ہلاک ہوئی. ثم دمرنا الاخرین، پھر ہم نے ان لوگوں کو ہلاک کر ڈالا. وامطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين، اور ان پر ہم نے پتھروں کا میہ برسایا تو جن لوگوں کو عذاب خدا سے ڈرایا گیا تھا ان پر کیا بری بارش ہوئی. ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین، بے شک اس واقعے میں بھی ایک بڑی عبرت ہے اور ان میں کے بہترے ایمان لانے والے ہی نہ تھے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور اس میں تو شک ہی نہیں کہ تمہارا پروردگار یقیناً سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے. كَذَّبَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ الْمُرْسَلِينَ، اسی طرح جنگل کے رہنے والوں نے میرے پیغمبروں کو جھٹلایا. اذ قال لهم شعیب الا تتقون، جب شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے. انی لکم رسول امین، میں تو بلا شبہ تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون، تو خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألكم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، اور میں تو تم سے اس تبلیغ رسالت پر کچھ مزدوری بھی نہیں مانگتا، میری مزدوری تو بس ساری خدائی کے پالنے والے خدا کے ذمے ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین، تم جب کوئی چیز ناپ کر دو تو پورا پیمانہ دیا کرو اور نقصان کم دینے والے نہ بنو. وزنوا بالقسطاس المستقیم، اور تم جب تولو تو ٹھیک ترازو سے ڈنڈی سیدھی رکھ کر تولو. ولا تبخسوا الناس اشیاءہم ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور لوگوں کو ان کی چیزیں جو خریدیں کم نہ دیا کرو اور روئے زمین میں فساد نہ پھیلاتے پھرو. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین، اور اس خدا سے ڈرو جس نے تمہیں اور اگلی خلقت کو پیدا کیا. قالوا انما انت من المسحرین،
وہ لوگ کہنے لگے تم پر تو بس جادو کر دیا گیا ہے کیسی باتیں کرتے ہو وما انت الا بشر مثلنا وان ظنك لمن الكاذبين اور تم تو ہمارے ہی ایسے ایک آدمی ہو اور ہم لوگ تو تم کو جھوٹا ہی سمجھتے ہیں فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ تو اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان کا ایک ٹکڑا گرا دو قَالَ رَبِّي أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ شعیب علیہ السلام نے کہا جو کچھ تم لوگ کرتے ہو میرا پروردگار خوب جانتا ہے فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ إِنَّهُ كَانَ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ غرض ان لوگوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا تو انہیں صائبان ابر کے عذاب نے لے ڈالا اس میں شک نہیں کہ یہ بھی ایک بڑے سخت دن کا عذاب تھا ان فی ذالک لآیتا وما کان اکثرهم مؤمنین اس میں شک نہیں کہ اس میں سمجھداروں کے لیے ایک عبرت ہے اور ان میں کے بہتیرے ایمان لانے والے ہی نہ تھے وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور بے شک تمہارا پروردگار یقیناً سب پر غالب اور بڑا مہربان ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک یہ قرآن ساری خدائی کے پالنے والے خدا کا اتارا ہوا ہے نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ جسے روح الامین جبرائیل علیہ السلام صاف عربی زبان میں لے کر تمہارے دل پر نازل ہوئے ہیں على قلبك لتكون من المنذرين تاکہ تم بھی اور پیغمبروں کی طرح لوگوں کو عذاب خدا سے ڈراؤ بلسان عربی مبین صاف عربی زبان میں وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ اور بے شک اس کی خبر اگلے پیغمبروں کی کتابوں میں بھی موجود ہے اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ کیا ان کے لیے یہ کوئی کافی نشانی نہیں ہے کہ اس کو علماء بنی اسرائیل جانتے ہیں وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ اور اگر ہم اس قرآن کو کسی دوسری زبان والے پر نازل کرتے فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ اور وہ ان عربوں کے سامنے اس کو پڑھتا تو بھی یہ لوگ اس پر ایمان لانے والے نہ تھے كذلك سلكناه في قلوب المجرمين اسی طرح ہم نے گویا خود اس انکار کو گنہگاروں کے دلوں میں راہ دی لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم کہ یہ لوگ جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں گے اس پر ایمان نہ لائیں گے فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ کہ وہ یکا یک اس حالت میں ان پر آ پڑے گا کہ انہیں خبر بھی نہ ہوگی فَيَقُولُوا هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ مگر جب عذاب نازل ہوگا تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہمیں اس وقت کچھ مہلت مل سکتی ہے اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ تو کیا یہ لوگ ہمارے عذاب کی جلدی کر رہے ہیں اَفَرَأَيْتَ إِن مَتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ تو کیا تم نے غور کیا کہ اگر ہم ان کو سالہ سال چین کرنے دیں ثُمَّ جَاءَهُمْ كانوا يوعدون اس کے بعد جس عذاب کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے ان کے پاس آ پہنچے ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون تو جن چیزوں سے یہ لوگ چین کیا کرتے تھے کچھ بھی کام نہ آئے گی وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون
اور ہم نے کسی بستی کو بغیر اس کے ہلاک نہیں کیا کہ اس کے سمجھانے کو پہلے سے ڈرانے والے پیغمبر بھیج دیے تھے۔ ذکرا وما کننا ظالمین، اور ہم ظالم نہیں ہیں۔ وما تنزلت به الشیاطین، اور اس قرآن کو شیاطین لے کر نازل نہیں ہوئے۔ وما ينبغی لهم وما يستطيعون، اور یہ کام نہ تو ان کے لیے مناسب تھا اور نہ وہ کر سکتے تھے۔ انہم عن السمع لمعزولون، بلکہ وہ تو وحی کے سننے سے محروم ہیں۔ فلا تدع مع اللہ الہا آخر فتكون من المعذبین، تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم خدا کے ساتھ کسی دوسرے معبود کی عبادت نہ کرو ورنہ تم بھی مبتلا عذاب کیے جاؤ گے۔ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اپنے قریبی رشتہ داروں کو عذاب خدا سے ڈراؤ۔ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور جو مومنین تمہارے پیرو ہو گئے ہیں ان کے سامنے اپنا بازو جھکاؤ، توازو کرو۔ فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ، بس اگر لوگ تمہاری نافرمانی کریں تو تم صاف صاف کہہ دو کہ میں تمہارے کرتوتوں سے بری و ذمہ ہوں۔ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اور تم اس خدا پر جو سب سے غالب اور بڑا مہربان ہے بھروسہ رکھو۔ الذی یراک حین تقوم، کہ جب تم نماز تہجد میں کھڑے ہوتے ہو۔ وتقلبک فی الساجدین، اور سجدہ کرنے والوں کی جماعت میں تمہارا پھرنا، اٹھنا، بیٹھنا، سجدہ، رکوع وغیرہ سب دیکھتا ہے۔ انہو ہوا السمیع العلیم، بے شک وہ بڑا سننے والا واقف کار ہے۔ هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین، کیا میں تمہیں بتا دوں کہ شیاطین کن لوگوں پر نازل ہوا کرتے ہیں؟ تنزل علی کل افاک اثیم، لو سنو، یہ لوگ ہر جھوٹے بد کردار پر نازل ہوا کرتے ہیں۔ یلقون السمع واکثرهم کاذبون، جو فرشتوں کی باتوں پر کان لگائے رہتے ہیں کہ کچھ سن پائیں، حالانکہ ان میں اکثر تو بالکل جھوٹے ہیں۔ والشعراء يتبعهم الغاوون، اور شاعروں کی پیروی تو گمراہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ الم تر انهم في كل واد يهيمون، کیا تم نہیں دیکھتے کہ یہ لوگ جنگل جنگل سرگرداں مارے مارے پھرتے ہیں؟ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، اور یہ لوگ ایسی باتیں کہتے ہیں جو کبھی کرتے نہیں۔ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِن بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، مگر ہاں جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے اور کثرت سے خدا کا ذکر کیا کرتے ہیں، اور جب ان پر ظلم کیا جا چکا اس کے بعد انہوں نے بدلہ لیا، اور جن لوگوں نے ظلم کیا انہیں عنقریب ہی معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس جگہ لوٹائے جائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ طاسین، تلک آیات القرآن وکتاب مبین، طاسین، یہ قرآن اور واضح و روشن کتاب کی آیتیں ہیں۔ ہدن و بشرا للمؤمنین،
یہ ان ایمانداروں کے لیے اثر تپا ہدایت اور جنت کی خوشخبری ہے۔ الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم بالآخرۃ هم یوقنون، جو نماز کو پابندی سے ادا کرتے ہیں اور زکات دیا کرتے ہیں اور یہی لوگ آخرت قیامت کا بھی یقین رکھتے ہیں۔ ان الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم اعمالهم فهم يعمهون، اس میں شک نہیں کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے گویا ہم نے خود ان کی کارستانیوں کو ان کی نظر میں اچھا کر دکھایا ہے، تو یہ لوگ بھٹکتے پھرتے ہیں۔ اولئک الذین لهم سوء العذاب وهم فی الآخرة هم الاخسرون، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے قیامت میں برا عذاب ہے اور یہی لوگ آخرت میں سب سے زیادہ گھاٹا اٹھانے والے ہیں۔ وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کو تو قرآن ایک بڑے واقف کار حکیم کی بارگاہ سے عطا کیا جاتا ہے۔ اذ قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا سآتیکم منها بخبر او آتیکم بشہاب قبس لعلکم تصطلون، وہ واقعہ یاد دلاؤ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لڑکے بالوں سے کہا کہ میں نے اپنی بائیں طرف آگ دیکھی ہے، ایک ذرا ٹھہرو تو میں وہاں سے کچھ راہ کی خبر لاؤں یا تمہیں ایک سلگتا ہوا آگ کا انگارہ لا دوں تاکہ تم تاپو۔ فلما جاءها نودی ان بورک من فی النار ومن حولها وسبحان اللہ رب العالمین، غرض جب موسیٰ علیہ السلام اس آگ کے پاس آئے تو ان کو آواز آئی کہ مبارک ہے وہ جو آگ میں تجلی دکھاتا ہے اور جو اس کے گرد ہے، اور وہ خدا جو سارے جہان کا پالنے والا ہے، ہر عیب سے پاک و پاکیزہ ہے۔ یا موسیٰ انہ انا اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ اس میں شک نہیں کہ میں زبردست حکمت والا ہوں۔ وَأَلْقِ عَصَاكَ فَلَمَّا رَآهَا تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌّ وَلَّا مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ يَا مُوسَى لَا تَخَفْ إِنِّي لَا يَخَافُ لَدَيَّ الْمُرْسَلُونَ، اور ہاں اپنی چھڑی تو زمین پر ڈال دو، تو جب موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دیکھا کہ وہ اس طرح لہرا رہی ہے گویا وہ زندہ اژدہا ہے، تو پچھلے پاؤں بھاگ چلے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا، تو ہم نے کہا اے موسیٰ ڈرو نہیں، ہمارے پاس تو پیغمبر لوگ ڈرا نہیں کرتے، مطمئن ہو جاتے ہیں۔ الا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإنی غفور رحیم، مگر جو شخص گناہ کرے پھر گناہ کے بعد اسے نیکی توبہ سے بدل دے تو البتہ میں بڑا بخشنے والا مہربان ہوں۔ وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ فِي تِسْعِ آيَاتٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَقَوْمِهِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، ہاں اور اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں تو ڈالو کہ وہ سفید براق ہو کر بے عیب نکل آئے گا۔ یہ دو معجزے من جملہ نو معجزات کے ہیں جو تم کو ملیں گے، تم فرعون اور اس کی قوم کے پاس جاؤ کیونکہ وہ بدکار لوگ ہیں۔ فلما جاءتهم آیاتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبین،
تو جب ان کے پاس ہماری آنکھیں کھول دینے والے معجزے آئے تو کہنے لگے یہ تو کھلا ہوا جادو ہے۔ وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين۔ اور باوجود کہ ان کے دل کو ان معجزات کا یقین تھا مگر پھر بھی ان لوگوں نے سرکشی اور تکبر سے ان کو نہ مانا، تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھو کہ آخر مفسدوں کا انجام کیا ہوا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ۔ اور اس میں شک نہیں کہ ہم نے داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کو علم عطا کیا اور دونوں نے خوش ہو کر کہا خدا کا شکر ہے جس نے ہم کو اپنے بہتیرے ایماندار بندوں پر فضیلت دی۔ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ۔ اور علم و حکمت جائیداد منقولہ غیر منقولہ سب میں سلیمان داؤد علیہ السلام کے وارث ہوئے اور کہا لوگوں ہم کو خدا کے فضل سے پرندوں کی بولی بھی سکھائی گئی ہے اور ہمیں دنیا کی ہر چیز عطا کی گئی ہے، اس میں شک نہیں کہ یہ یقینی خدا کا صریحی فضل و کرم ہے۔ وحشر لسلیمان جنوده من الجن والانس والطیر فهم یوزعون۔ اور سلیمان علیہ السلام کے سامنے ان کے لشکر جنات اور آدمی اور پرند سب جمع کیے جاتے تھے تو وہ سب کے سب مثل مثل کھڑے کیے جاتے تھے، غرض اس طرح لشکر چلتا۔ حتی اذا اتوا علی واد النمل قالت نملۃ یا ایہا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون۔ یہاں تک کہ جب ایک دن چیونٹیوں کے میدان میں آ نکلے تو ایک چیونٹی بولی اے چیونٹیوں اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تمہیں روند ڈالے اور انہیں اس کی خبر بھی نہ ہو۔ فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين۔ تو سلیمان علیہ السلام اس کی اس بات سے مسکرا کر ہنس پڑے اور عرض کی پروردگارا مجھے توفیق عطا فرما کہ جیسی جیسی نعمتیں تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر نازل فرمائی ہیں میں ان کا شکریہ ادا کروں اور میں ایسے نیک کام کروں جسے تو پسند فرمائے اور تو اپنی خاص مہربانی سے مجھے اپنے نیکوکار بندوں میں داخل فرما۔ وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين۔ اور سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کے لشکر کی حاضری لی تو کہنے لگے کہ کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو اس کی جگہ پر نہیں دیکھتا، یا واقعے میں وہ کہیں غائب ہے؟ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ۔ اگر ایسا ہے تو میں اسے سخت سے سخت سزا دوں گا یا نہیں تو اسے ذبح ہی کر ڈالوں گا یا وہ اپنی بے گناہی کی کوئی صاف دلیل میرے پاس پیش کرے۔ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ۔
غرض سلیمان علیہ السلام نے تھوڑی ہی دیر توقف کیا تھا کہ ہدہد آ گیا تو اس نے عرض کی مجھے وہ بات معلوم ہوئی ہے جو اب تک حضور کو بھی معلوم نہیں ہے اور میں آپ کے پاس شہر سبا سے ایک تحقیقی خبر لے کر آیا ہوں انی وجدت امرأة تملکهم وأوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم میں نے ایک عورت کو دیکھا جو وہاں کے لوگوں پر سلطنت کرتی ہے اور اسے دنیا کی ہر چیز عطا کی گئی ہے اور اس کا ایک بہت بڑا تخت ہے وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ میں نے خود ملکہ کو اور اس کی قوم کو دیکھا کہ وہ لوگ خدا کو چھوڑ کر آفتاب کو سجدہ کرتے ہیں اور شیطان نے ان کی کرتوتوں کو ان کی نظر میں اچھا کر دکھایا ہے اور ان کو راہ راست سے روک رکھا ہے اَلَّا يَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي يُخْرِجُ الْخَبْءَ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ تو انہیں اتنی سی بات بھی نہیں سوچتی کہ وہ لوگ خدا ہی کو سجدہ کیوں نہیں کرتے جو آسمان اور زمین کی پوشیدہ باتوں کو ظاہر کر دیتا ہے اور تم لوگ جو کچھ چھپا کر یا ظاہر کر کے کرتے ہو سب جانتا ہے اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہی اتنے بڑے عرش کا مالک ہے قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبین غرض سلیمان علیہ السلام نے کہا ہم ابھی دیکھتے ہیں کہ تُو نے سچ سچ کہا یا تو جھوٹا ہے اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون اچھا ہمارا یہ نامہ لے کر جا اور اس کو ان لوگوں کے سامنے ڈال دے پھر ان کے پاس سے ہٹ جانا پھر دیکھتے رہنا کہ وہ لوگ آخر کیا جواب دیتے ہیں قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم غرض حدود نے ملکہ کے پاس خط پہنچا دیا تو ملکہ بولی اے میرے دربار کے سرداروں یہ ایک واجب الاحترام خط میرے پاس ڈال دیا گیا ہے انہ من سلیمان وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے یہ اس کا سرنامہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علی وأتونی مسلمین اور مضمون یہ ہے کہ مجھ سے سرکشی نہ کرو اور میرے سامنے فرما بردار بن کر حاضر ہو قالت یا ایوہ الملأ افتونی فی امری ما کنت قاطعة امرا حتی تشہدون تب ملکہ بلقیس بولی اے میرے دربار کے سرداروں تم میرے اس معاملے میں مجھے رائے دو کیونکہ میرا تو یہ قاعدہ ہے کہ جب تک تم لوگ میرے سامنے موجود نہ ہو مشورہ نہ دے دو میں کسی امر میں قطعی فیصلہ نہیں کیا کرتی قالوا نحن اولو قوة واولو بأس شدید والامر الیک فانظری ماذا تأمرین ان لوگوں نے عرض کی ہم بڑے زور آور بڑے لڑنے والے ہیں اور آئندہ ہر امر کا آپ کو اختیار ہے تو جو آپ حکم دیں خود اچھی طرح اس کے انجام پر غور کر لیں قالت ان الملوك اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة وكذلك يفعلون ملکہ نے کہا بادشاہوں کا قاعدہ ہے کہ جب کسی بستی میں بزور فتح داخل ہوتے ہیں تو اس کو اجاڑ دیتے ہیں اور وہاں کے معزز لوگوں کو ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں اور یہ لوگ بھی ایسا ہی کریں گے وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ
اور میں ان کے پاس ایلچیوں کی معرفت کچھ تحفہ بھیج کر دیکھتی ہوں کہ ایلچی لوگ کیا جواب لاتے ہیں۔ فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِ بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ بَلْ أَنتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ۔ غرض جب بلقیس کا ایلچی تحفہ لے کر سلیمان علیہ السلام کے پاس آیا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا، کیا تم لوگ مجھے مال کی مدد دیتے ہو؟ تو خدا نے جو مال دنیا مجھے عطا کیا ہے وہ مال اس سے جو تمہیں بخشا ہے کہیں بہتر ہے، میں تو نہیں بلکہ تم ہی لوگ اپنے تحفے تحائف سے خوش ہوا کرو۔ ارجع الیہم فلنأتینہم بجنود لا قبل لہم بها ولنخرجنہم منها اذلۃ وهم صاغرون۔ پھر تحفہ لانے والے سے کہا، تو انہی لوگوں کے پاس جا، ہم تو یقیناً ایسے لشکر سے ان پر چڑھائی کریں گے جس کا اس سے مقابلہ نہ ہو سکے گا، اور ہم ضرور انہیں وہاں سے ذلیل و خوار کر کے نکال باہر کریں گے، وہ رسوا ہوں گے۔ قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين۔ جب وہ جا چکا تو سلیمان علیہ السلام نے اپنے اہل دربار سے کہا، اے میرے دربار کے سرداروں، تم میں سے کون ایسا ہے قبل اس کے کہ وہ میرے سامنے فرما بردار بن کر آویں، ملکہ کا تخت میرے پاس لے آؤ۔ قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین۔ اس پر جنوں میں سے ایک دیو بول اٹھا کہ قبل اس کے حضور دربار برخاست کر کے اپنی جگہ سے اٹھیں، میں تخت آپ کے پاس لے آؤں گا اور میں یقیناً اس پر قابو رکھتا ہوں اور ذمہ دار ہوں۔ قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم۔ اس پر بھی سلیمان علیہ السلام کچھ کہنے نہ پائے تھے کہ وہ شخص آصف بن برخیا جس کے پاس کتاب خدا کا کسی قدر علم تھا بولا کہ میں آپ کی پلک جھپکنے سے بھی پہلے تخت کو آپ کے پاس حاضر کیے دیتا ہوں، بس اتنے ہی میں وہ آ گیا۔ تو جب سلیمان علیہ السلام نے اسے اپنے پاس موجود پایا تو کہنے لگے، یہ محض میرے پروردگار کا فضل و کرم ہے تاکہ وہ میرا امتحان لے کہ میں اس کا شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، اور جو کوئی شکر کرتا ہے تو وہ اپنی ہی بھلائی کے لیے شکر کرتا ہے، اور جو شخص ناشکری کرتا ہے تو یاد رکھے میرا پروردگار یقیناً بے پرواہ اور سخی ہے۔ قال نکروا لها عرشها ننظر اتہتدی ام تکون من الذین لا يهتدون۔ اس کے بعد سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اس کے تخت میں اس کی عقل کے امتحان کے لیے تغیر و تبدل کر دو تاکہ ہم دیکھیں کہ پھر بھی وہ سمجھ رکھتی ہے یا ان لوگوں میں ہے جو سمجھ نہیں رکھتے۔ فلما جاءت قیل اہکذا عرشک قالت کأنہ ہوا وأوتینا العلم من قبلها وکنا مسلمین۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا، پھر جب بلقیس سلیمان علیہ السلام کے پاس آئی تو پوچھا گیا کہ تمہارا تخت بھی ایسا ہی ہے، وہ بولی گویا یہ وہی ہے، پھر کہنے لگی کہ ہم کو تو اس سے پہلے ہی آپ کی نبوت معلوم ہو گئی تھی اور ہم تو آپ کے فرما بردار تھے ہی۔ وصدها ما كانت تعبد من دون اللہ انها كانت من قوم كافرین۔
اور خدا کے سوا جسے وہ پوجتی تھی۔ سلیمان علیہ السلام نے اس سے اس کو روک دیا کیونکہ وہ کافر قوم کی تھی اور آفتاب کو پوجتی تھی۔ قیل لها ادخلی الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال انه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين۔ پھر اس سے کہا گیا کہ آپ اب محل میں چلیے، تو جب اس نے محل میں شیشے کے فرش کو دیکھا تو اس کو گہرا پانی سمجھتی اور گزرنے کے لیے اس طرح اپنے پائچے اٹھائے کہ اپنی دونوں پنڈلیاں کھول دی۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا تم ڈرو نہیں، یہ پانی نہیں ہے، محل ہے جو شیشوں سے منڈھا ہوا ہے۔ اس وقت تنبیہ ہوئی اور عرض کی پروردگارا میں نے آفتاب کو پوج کر یقیناً اپنے اوپر آپ ظلم کیا اور اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ سارے جہان کے پالنے والے خدا پر ایمان لاتی ہوں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ۔ اور ہم نے ہی قوم سمود کے پاس ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا کہ تم لوگ خدا کی عبادت کرو، تو وہ صالح علیہ السلام کے آتے ہی مومن و کافر دو فریق بن کر باہم جھگڑنے لگے۔ قال یا قوم لم تستعجلون بالسیئة قبل الحسنة لولا تستغفرون اللہ لعلكم ترحمون۔ صالح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم، آخر تم لوگ بھلائی سے پہلے برائی کے واسطے کیوں جلدی کر رہے ہو؟ تم لوگ خدا کی بارگاہ میں توبہ استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے؟ قالوا اطیرنا بک وبمن معک قال طائرکم عند اللہ بل انتم قوم تفتنون۔ وہ لوگ بولے ہم نے تو تم سے اور تمہارے ساتھیوں سے برا شگون پایا۔ صالح علیہ السلام نے کہا تمہاری بدقسمتی خدا کے پاس ہے، یہ سب کچھ نہیں بلکہ تم لوگوں کی آزمائش کی جا رہی ہے۔ وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ۔ اور شہر میں نو آدمی تھے جو ملک کے بانی فساد تھے اور اصلاح کی فکر نہ کرتے تھے۔ قالوا تقاسموا باللہ لنبیتنہ واہلہ ثم لنقولن لولیہ ما شہدنا مہلک اہلی وإنا لصادقون۔ ان لوگوں نے آپس میں کہا کہ باہم خدا کی قسم کھاتے جاؤ کہ ہم لوگ صالح علیہ السلام اور اس کے لڑکے بالوں پر شب خون کریں، اس کے بعد اس کے والی و وارث سے کہہ دیں گے کہ ہم لوگ ان کے گھر والوں کے ہلاک ہوتے وقت موجود ہی نہ تھے اور ہم لوگ تو یقیناً سچے ہیں۔ وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ۔ اور ان لوگوں نے ایک تدبیر کی اور ہم نے بھی ایک تدبیر کی اور ہماری تدبیر کی ان کو خبر بھی نہ ہوئی۔ فانظر کیف کان عاقبت مکرہم انا دمرناہم وقومہم اجمعین۔ تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو تم دیکھو ان کی تدبیر کا کیا برا انجام ہوا کہ ہم نے ان کو اور ان کی ساری قوم کو ہلاک کر ڈالا۔ فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ۔ یہ بس ان کے گھر ہیں کہ ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے خالی ویران پڑے ہیں، اس میں شک نہیں کہ اس واقعے میں واقف کار لوگوں کے لیے بڑی عبرت ہے۔ وَأَنجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ۔ اور ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے اور پرہیزگار تھے بچا لیا۔ وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ۔
اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوط کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم دیکھ بھال کر سمجھ بوجھ کر ایسی بے حیائی کرتے ہو؟ اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر شہوت سے مردوں کے پاس آتے ہو؟ کیا تم اچھا نہیں کرتے؟ بلکہ تم لوگ بڑی جاہل قوم ہو.